مجلس میں کچھ عرض کرا دن میں تجھے آیا میں کیا پرسن تو میں مالک کے پاس رجوع کیتا آپ جو مناسب سمجھو وہ میں عرض کرا جو کچھ میں کو ملے ہو میں تیرے سامنے پیش کر وہ کہ انسان دی زندگی دے مختلف مراحل بچپنا ہے لڑکپن ہے اُدے بعد جوانی ہے ادھیڑپن ہے بڈھیپا ہے اے مختلف مراحل ہیں کوئی مخصوص ہی ذمہ دے میں عرض کر رہا ہوں صبح بشر کی پہلی کرن ہے تو بچپن صبح بشر کی پہلی کرن ہے تو بچپنا جملہ نزاکتوں کا چمن ہے تو بچپنا جملہ نزاکتوں کا چمن ہے تو بچپنا معصومیت کی مشک ختن ہے تو بچپنا ممتا کے من کی سچی لگن ہے تو بچپنا بچپن میں ماں کے دودھ کا گوندا ہے اجلا پن بچپن میں ماں کے دودھ کا گوندا ہے اجلا پن بچپن میں قدسیوں کا مچلتا ہے بانک پن اس میں ہے کائنات کی رنگینیاں بھری بچپن تو دیکھ میں کیوں کرے جاتی ہوں اس میں ہے کائنات کی رنگینیاں بھری شبنم مزاج لمحوں کی سرمستیاں بھری اس میں گلوں سے جھونکوں کی اٹھ کھیلیاں بھری اس میں ہے ماں کی گود کی سب گرمیاں بھری جب نکہتے چمن کسی لوری میں ڈھل گئی بچپن کی شکل گود میں ماؤں کے پل گئی لوری کو اگر مجسم کر دیتا بنے تو بچپن ہو گئے بچپن بھی وہ مقصد والے پاس آ رہے ہیں بچپن بھی وہ کہ عالم بچپن کی شان ہو بچپن بھی وہ کہ عالم بچپن کی شان ہو جس میں کلی کی پہلی چٹک کی اٹھان ہو معصومیت پہ عصمت حق کا گمان ہو معصومیت پہ عصمت حق کا گمان ہو کفلی ہو اور بخت کا موسم جوان ہو کفلی ہو اور بخت کا موسم جوان ہو جس کے حضور قدس کے جب باغ با کریں حضور قدس سے اگر دروازے کھولے ونجن باد سبا کے جھونکے ادب سے چلا کرے ایسا بچپن کیسا بچپن جی میرا مقصد ہے میں آ گیا بالکل جو کھیلتا ہو خوشیوں میں کل گھر کے پیار سے جو کھیلتا ہو خوشیوں میں کل گھر کے پیار سے بابا کا سینہ جس کے ہو مٹھین کا دھار والد کے سینے کو ہمیشہ انتظار ہوے جیسے آمن جو کھیلتا ہو خوشیوں میں کل گھر کے پیار سے بابا کا سینہ جس کے ہو نت انتظار سے شاد شاد جس کے ہو باہوں کے ہار سے میرے ویلے چاچے سے گل چپائی کا ہار پاوے فضل سے بابے کو کائنات کی خوشیاں مل رہی ہیں عباس شاد جس کے ہو باہوں کے ہار سے آنگن میں چار چاند ہوں جس کی پکار سے ویڑے دی رونق ہوے جڑے ویلے ہک ہک پیرا ہر
لاکھو منتظر ہو صدا پیار کے لیے ہر آنکھ بے قرار ہو دیدار کے لیے اکبر اٹھا کے باہوں میں جھولا جھلاتے ہو اکبر اٹھا کے باہوں میں جھولا جھلاتے ہو بسم اللہ میری سائن نام ہے گزرا آئے کیا واقعہ بچپن بھی ہو جو کھیلتا ہو خوشیوں میں کل گھر کے پیار سے بابا کا سینہ جس کے ہو نت ان کا دھار سے عباس شاد جس کے ہو باہوں کے ہار سے آنگن میں چار چاند ہوں جس کی پکار سے ہر گود منتظر ہو صدا پیار کے لیے ہر آنکھ بے قرار ہو دیدار کے لیے اکبر اٹھا کے باہوں میں جھولا جھلاتے ہو عباس گدگدا کے ہمیشہ ہساتے ہو بابا سلا کے سینے پہ جب تھپ تھپاتے ہوں جبریل آ کے سدرہ سے لوری سناتے ہوں افسوس اس کلی کو نہ آئی بہار بابا سلا کے سینے پہ تھپ تھپاتے ہو جبریل آ کے سدرہ سے لوری سناتے ہو افسوس اس کلی کو نہ آئی بہار معصوم کو نہ آیا بھرے گھر کا پیار معصوم کو نہ آیا بھرے گھر بستے ویڑے کا پیار رات نہ آئی بہار رات معصوم کو نہ آیا ہرے گھر کا پیار رات اکبر کی پاک باہوں کا جھولا بھی اکبر کی پاک باہوں کا جھولا بھی کھو گیا عباس کی وہ گود کا لمحہ بھی کھو گیا جس طرح تھا وہ باپ کا سینہ بھی کھو گیا نقشہ بھی کھو گیا زندان میں جو گھر کا وہ نقشہ بھی کھو گیا ایک منظر ہے اگر کہیں چھوٹے اتے یتیم بال کو زمین پہ کرے کوئی سنتا ہوں میں لکھتا منظر ذرا دین میں زندان میں تو گھر کا وہ نقشہ بھی کھو گیا ننے سے ہاتھ خود کرے رخسار ننے سے ہاتھ خود کرے رخسار دیکھ کر روتے سے خون آپ دے بیمار دیکھ کر زمین سے ستا ہوا دیکھ کے بیمار دیکھ کر سمرد انداز کیا ہو گیا آنکھوں میں ڈوبتے ہوئے سورج کی ایک کرن آنکھوں میں آخری مطلب سبق آپ کر رہے آنکھوں میں ڈوبتے ہوئے سورج کی ایک کرن مرجھا چکا ہے پیاس میں بچپن کا بچپن سنگلاب یہ زمین یہ نازک نفیس تن کربت بدن بھی لے تو ہے دکھتا سبھی بدن پاسا جو بدلاون پورا جسم دکھتا ہے کہتی ہے کوئی گود میں لیتا نہیں مجھے کوئی تسلی پیار سے دیتا نہیں روما تک تسلی بھی بائیں رنگ دیا آنکھوں میں ڈوبتے ہوئے سورج کی کرن مرجھا چکا ہے پیاس میں بچپن کا بچپن
سنگ لاکھ یہ زمین یہ نازک نفیس تر کروٹ بدل بھی لے تو ہے دکھتا سبھی بدن کہتی ہے کوئی گود میں لیتا نہیں کوئی تسلی پیار سے دیتا نہیں زندان شام دے وچ سورج جس وقت طلوع کرے ہاں غالباً میں ایک مجلس سے پہلے عرض کیتا ہے پر یاد دہانی واسطے بازار شام صدر بازار اندے ہک پاسوں آبادی ہے ایک سائڈ تے بازار ہے بازار دے نال ملحق ہے نور محل جندے بازار دروازہ جیڑا ہے زندان دا بازار صدر بازار دے وچ ہوندا جے میں صبح سی ویہا چھوٹے چھوٹے یتیم چھوٹے چھوٹے بچیاں کو نال لا کے معصوم حسین زندان دیا سلاخا دے وچ ہو دے ہو دے بیٹھ کے لوگ گزر رہے بازار وچ لوگ گزر رہے ہیں چھوٹے چھوٹے بالا کو نال لا کے آئے کھڑے ہیں ماں پیو جڑ ویلے اپنے چھوٹے چھوٹے بالا کو انگنی نال لا کے بازار تو آ ٹپے نہ بازار تو داخل تھیوے نہ فاخرا لباس پائے ہوئے نہ جیب و زینت کیتی ہوئی ہوئے ہر بچہ اپنے محلے لباس بالا دے لباس فاخرا تو دیکھتے نہ جڑ ویلے خرید و فروخت تو فارغ کی کے ماں پیو اپنے بالا کو اگلی نال لا کے زندان دے دروازے کو آ ٹپے نہ بالا دے ہتھاں دے وچ کئی دے ہتھ وچ فرود ہوے نہ کئی دے ہتھ وچ کھلونے ہوے نہ چھوٹے چھوٹے بال دیکھے نہ جڑ ویلے بال گزر ونجے نہ آ کے فوراً معظمہ سین دے آ کے گل نہ لگے اما اے کدے میں دے پے پھر جھکا کے آکھے نا گھر پہ فرمانے نا ام جا ماں ماں خانہ رڑارے پھپھی اما ساڈا گھر کوئی نہیں یہ تو گھر رہ دے ساڈا گھر کوئی نہیں بچڑا ہے کافی دور ہے مدینے ہے تہاڈا بابا آسی جی تہاڈا بابا آسی ایک دی ہو سی آسی تہاڈے واسطے بھی کھڈاونے کھیلنا سی تہاڈے واسطے بھی فروٹ کھیلنا سی جو من سو کھیلنا سی نہ کہ رکنی ہو سی پوچھے نہ بابا گئے کنتے ہیں بابا کن گئے صاحب یاد القدس اتھا ایک شعر لکھ دے شعر فرما میں نے تہاڈا بابا سفر تہاڈا بابا سفر تو ٹر گئے چھوٹے چھوٹے ہاتھ بن کے پوچھے نا پھپھی اما مگر کسے کے سفر رفت پر نمی کرتا پھپھی اما جیڑا سفر تو ٹر دے کیا ہو کرے نہیں مگر کسے کے سفر رفت پر نمی کرتا مگر کے شام غریبا سحر نمی کرتا اگر غریبا دے سر تے رات آنے تے کیا ہوتا نہیں نہیں بابا پانی گھنڑ گئے پانی گھنڑ گئے تھوڑے واسطے کھانا گھنڑ گئے جناب سجاد تینوں کہیں پوچھا جو پیاس کا سلسلہ کڈا مکیا سرکار فرمایا کہ اپنا ترائے دہاڑے کربلا دی جڑی پیاس ہے یہ سلسلہ شام تک نہ مکیا میرے پردا دار نویں رات دسیا زندان کی طرف اچھا بابا میرے پانی کنر گئے جی ہاں آسن پانی کنر آسن
گالی چو باہی کٹ کے نا آخ نا پوکھی اما پاس میرے کو پانی کی ضرورت ہے بابا پانی گنر گئے ہیں آپ تو آخیا بھی داوی دشام میں بابا مل جائے نہ میں اچھا خوبی ہمارا گھر کدا ویسو سوال جاری ہے گھر کدا ویسو یہ میں مکان وہی وقتے میں کو پہلے چار ڈاکر بھی آتا میرے پاس انہوں نے ایک جگہ ایک مکال میں مکمل لکھی تھا انہوں نے اضافے واسطے بھی تمہارے سامنے بھی یہ مکال میں جڑا مہاتما سا ہوگا پوپیا ماں سا گھر کدا ویسو کچرا سارے ول ویسے اچھا میرے کو میرا گرا آپ راسی میرا بیمار گرا میرے کو راسی نہیں میرا بچڑا تھی تھا کلا رہا تھی تھا کلا رہا میں کلے منہ جی نہ تھی سا میرا بچڑا گھبرا نہیں ایک وقت ہے میں والا سا جلدی جلدی پانی کٹ کے آ دیا پھوپھی اما گسا وال نہ والا ہے میری جی میں جلدی جلدی پہ بکی کی گل چڑھ کے آیا بکی اما تسا نہ والا شام شام کی نگری آمر سال بچارا